अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उम्मीद है पिछला सबक हकायत रूमी आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। तो आज का नया सबक शुरू करने से पहले एक अच्छी बात हस्बे रवायत, आज आप कापियों पर ऊपर लिखेंगे बुज़ुर्गों का एहतराम करें। ठीक है, सिर्फ़ आपने एक लाइन लिखनी है, बुज़ुर्गों का एहतराम करें, सही इमला के साथ। लेकिन ये बात याद रखें कि ये चीज़ें सिर्फ़ मैं लिखवा नहीं रही, बल्कि आपने इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। तो बुज़ुर्गों से मुराद सिर्फ़ ये नहीं होता कि कोई बहुत बूढ़ा बंदा हो, आपके जैसे नाना दादा हैं, ठीक है, उनका तो एहतराम आपने करना ही है और आप करते ही हैं। उसके अलावा भी आप से उम्र में बड़े जितने लोग हैं, ख्वाह आपके वालिद हैं, वालदा हैं, आपके भाई बहन हैं, आपके घर में काम करने वाला कोई औरत या मर्द आता या आती है, या हमसाए में कोई लोग हैं, तो आपने सब का एहतराम करना है। एक मुसलमान की पहचान ये होती है कि वो फर्मा बरदार होता है और दूसरों का एहतराम करने वाला होता है। तो मुझे उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ गई होगी और हर अच्छी बात सुने और उसको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। तो चलें, आज हम अपने सबक को शुरू करते हैं। इसका नाम है अहम ख़ज़ाई नेमतें। ख़ज़ा की जमा ख़ज़ाई और नेमत की जमा नेमतें, यानी अल्लाह ताला ने हमें खाने के लिए कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें दी हैं। तो हर वक्त आप देखते हैं आजकल आम का मौसम है, कभी आप आम खाते हैं, ऊपर से आप दूध पीते हैं। इसके अलावा दिन में तकरीबन 3 वक्त आप खाना खाते हैं, अंडा खाते हैं, रोटी, सालन, सब्ज़ी, गोश्त, हर चीज़ खाते हैं। तो हम अपने अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा कर सकें बहुत कम है, बहुत कम है। तो आइए अब हम इस सबक को पढ़ना शुरू करते हैं। मैंने देखे आपकी आसानी के लिए पेंसिल से ऊपर लिख दिया है, आपने पेंसिल साथ रखनी है। जो मुश्किल अल्फाज आपको लगे उसके ऊपर आपने लिख देना है। तो ये पहले सफ़े पे अब हम हैं। अल्लाह ताला की बेबहा नेमतों में से चंद एक अहम ख़ज़ाई नेमतों की अहमियत सबक से समझिए। सबक का खामोश मुताला कीजिए, यानी बाद में आपने इसको ख़ुद पढ़ना है। तो बेबहा का क्या मतलब है? बहुत सी, बहुत ज़्यादा, यानी कि अनगिनत, जिनको हम गिन नहीं सकते। बहुत सारे अल्फाज के मानी लिख लिया कीजिए, बेबहा के बहुत सारे मतलब बनते हैं। तो इस सबक में सारी चीज़ों को तो हम अल्लाह की गिन भी नहीं सकते, ना इतना टाइम होता है। तो इन्होंने अहम अहम ख़ज़ाई नेमतें बयान की हैं, अहम ख़ज़ाई नेमतें। तो फिर एक सूरत का तर्जुमा है, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे? अल कुरान। देखें, ये एक बड़ी अहम सी आयत है, आपने इसको शायद पढ़ा हो। बहुत सारे बच्चे कुरान शरीफ भी पढ़ रहे हैं, तो मुझे बताइएगा बाद में कि किस बच्चे को समझ आ गई थी कि ये कौन सी आयत है। तो ये सूरत रहमान की आयत है, जिसमें बार बार ये दोहराया जाता है, फ़बअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। ये इस सूरत रहमान में बार बार आता है, बड़ी प्यारी सूरत है। तो चलें अब हम सबक का मुताला करते हैं। अल कुरान के आगे आपने इधर करके सूरत रहमान लिख लेना है ताकि आपको याद रहे। अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी लातादाद नेमतों से नवाजा है। लातादाद, अनगिनत, बेशुमार, ठीक है, बहुत ज़्यादा नेमतें दी हैं। देखें, हम सांस ले रहे हैं, अब ये सांस नेमत है, हमारी ज़िंदगी एक नेमत है। आप एक अच्छी छत के तले बैठे हैं, फिर सबसे बढ़कर आपको
اللہ ताला ने मुसलमान पैदा किया, ये सबसे बड़ी नेमत है। देखें, हम किसी और घराने में पैदा होते तो अल्लाह ना करता हम उसी मज़हब में होते। फिर अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत आपके वालिदैन है जो आपको प्यार से पाल रहे हैं। ये घर, इसका छत, ये पंखा देख लें जो चल रहा है या एसी चल रहे हैं, ये सब अल्लाह ताला की बहुत सी नेमतें हैं। इन नेमतों में खाने और पीने की चीज़ें भी शामिल हैं, यानी कि हर चीज़ नेमत है। जैसे मैंने आपको बताया, रिश्ते नेमत हैं, माँ बाप, बहन भाई, ईमान, हवा, सूरज, आग, पानी, सब नेमतें हैं। लेकिन अब यहाँ पर किन नेमतों का ज़िक्र है? खाने और पीने की बेशुमार चीज़ें शामिल हैं जिन्हें रिज़्क़ कहा जाता है। अब हम कहते हैं ना कि दुआ मांगते हैं, अल्लाह ताला मेरे रिज़्क़ को कुशादा कर दे, तो रिज़्क़ से मुराद खाने पीने की चीज़ों को भी लिया जाता है। रिज़्क़ की नेमत में से बेशतर चीज़ें ऐसी हैं जो ना सिर्फ़ हमारी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करती हैं बल्कि हमें मुख्तलिफ़ बीमारियों से भी महफूज रखती हैं। यानी ये जो अल्लाह का दिया हुआ रिज़्क़ है, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ना सिर्फ़ हमारी ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करती हैं। ग़िज़ाई ज़रूरियात से क्या मुराद है कि हम उनको खाते पीते हैं, बल्कि हमें बहुत सी बीमारियों से भी महफूज रखती हैं। देखें, अगर जो बच्चे बचपन में अल्लाह ना करे गुर्बत का शिकार हों, दूध ना मुकम्मल पी सकें, तो उनको हड्डियों की कमज़ोरी हो जाती है। ठीक है, इस तरह जिस्म के लिए गोश्त, अंडे, दूध, इन सब्ज़ियाँ, हर चीज़ों का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। इनकी कमी से बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं। इन ग़िज़ाओं में सबसे अहम क्या है, इनको आपने स्टेप बाय स्टेप भी कॉपी पे लिखना है। सबसे अहम चीज़ दूध है। दूध को सबसे पहला दर्जा क्यों दिया गया? क्योंकि जब बच्चा पैदा होता है तो तकरीबन 2 साल तक वो सिर्फ़ दूध भी पी ले तो वो ठीक रहता है, सेहतमंद रहता है। यानी दूध इंसान की दुनिया में आकर पहली अहम ग़िज़ा है। तो फिर अगला, दूध से बनी हुई एक और चीज़ दही है। अब आप गर्मियां हैं, दही की कदर करें। देखें, दही से कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें बन जाती हैं। दही से हम रायता बना लेते हैं, दही को चावलों के साथ खा लेते हैं, और फिर दही की लस्सी बनती है जो गर्मियों में बहुत ठंडक देती है। फिर एक और चीज़ है मक्खन। मक्खन कितनी अच्छी चीज़ है, सब बच्चों को बेहद पसंद आता है। आपकी अम्मी अमूमन घर में मक्खन बना लेती होंगी मलाई वगैरह से, तो बच्चे बड़े शौक़ से इसको ब्रेड पे लगा के या रोटी पे लगा के खाते हैं या बाज़ार से लेके खाते हैं। लेकिन घर का बना हुआ मक्खन बहुत अच्छा होता है। और शहद है। अगली चीज़ कौन सी है? शहद। शहद तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि शहद की छोटी छोटी मक्खियाँ कितने फूलों पे जाती हैं, कई सैकड़ों हज़ारों फूलों पर जाकर वो ये रस निकाल के अपने मुंह में लाती हैं और अपने छत्ते में मुंतकिल करती हैं। तो ख़ुद ही सोच सकें कि ये कितनी करामत चीज़ है शहद जो है। ये मैं आपको अगला सफ़ा दिखाती हूँ। अगले सफ़े पर ये देखें, इन्हीं चीज़ों की तस्वीरें बनी हुई हैं। ये देखें, बड़े जग में दूध बना हुआ है, फिर उसके बाद शहद की मक्खी दिखाई है, और ये शहद है। ये देखें, बड़ी प्यारी तस्वीर है। आपने अपनी कॉपी में इन तस्वीर को भी बनाना है। और फिर ये देखें, इधर मक्खन या दही पड़ा हुआ है, जो कुछ भी आप इसको समझ लें। तो मुझे तो ये मक्खन लग रहा है, दही ज़रा ज़्यादा स्मूथ होता है। तो आपने इन चीज़ों के नाम लिख के अलग-अलग इनकी तस्वीर बनानी है। ठीक है। शहद है। फिर इसके बाद हम आगे से पढ़ते हैं, जिनके मुसलसल इस्तेमाल से हम तंदुरुस्त व तवाना ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। ये देखें, इकट्ठा लफ्ज़ है, तंदुरुस्त व तवाना। तंदुरुस्त व तवाना का मतलब क्या है? सेहतमंद। इसका क्या मतलब है? एक अच्छी सेहतमंद तवानाई से भरपूर ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। कैसे? जब हम दूध भी पिएं,
دہی بھی کھائیں، مکھن بھی لیں اور شہد بھی کھائیں، تو آپ کی صحت بہت اچھی ہوگی اور آپ دیکھنے میں بھی اچھے صحت مند لگیں گے۔ دنیا بھر میں دودھ اہم غذائی اشیاء میں سب سے اہم سمجھا جاتا ہے۔ اہم کا کیا مطلب ہے؟ ضروری، یعنی کہ بیسک چیز جو ہے، جس کو کہتے ہیں سب سے بنیادی چیز جو ہے کھانے پینے کی چیزوں میں، ان میں سے دودھ بہت اہم ہے۔ ٹھیک ہے، شے کی جمع اشیاء لکھا ہوا ہے، دودھ ساری دنیا میں ہی اہم سمجھا جاتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک میں ہے، ساری دنیا میں، چاہے یورپ ہو، چاہے ایشیا ہو، چاہے افریقہ ہو، لوگوں نے ہر طرف مویشی پالے ہوتے ہیں۔ مویشی آپ کو پتہ ہے نا، گائے ہے، بکریاں ہیں، بھیڑیں ہیں، بھینسیں ہیں، اونٹ تک کا دودھ استعمال ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ صحت برقرار رکھنے کے لیے اور بیماریوں کے علاج کے لیے ایک خاص مقام رکھتا ہے، ایک منفرد مقام رکھتا ہے۔ منفرد کا کیا مطلب ہے؟ جس کا کوئی مقابلہ ہی نہ کر سکے، ایک خاص مقام رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک منفرد جس کا کوئی مقابلہ نہ کر سکے یا ایک خاص مقام رکھتا ہے، صحت بھی برقرار رکھتا ہے اور دوسرا بیماریوں کا علاج بھی کرتا ہے، اور قدرت کی عطا کردہ مکمل غذاؤں میں سے ایک ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں کھانے پینے کی چیزیں دے رکھی ہیں، عطا کردہ دی ہوئی، عطا کردہ دی ہوئی، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی مکمل غذاؤں میں سے ایک چیز کیا ہے؟ دودھ ہے۔ انسان قدیم زمانے سے مویشیوں کا دودھ استعمال کرتا چلا آ رہا ہے، یعنی بہت پرانے زمانے سے ہی اس کے نشانات ملتے ہیں۔ دیکھیں، غاروں کے اندر تصویریں بھی ملتی ہیں جس میں پتہ چلتا ہے کہ مویشی انسان شروع سے پالتا رہا ہے۔ تو مویشیوں میں سب چیزیں شامل ہے، میں نے جیسے ابھی آپ کو بتایا، اس میں گائے ہے، بھینس ہے، بکریاں ہیں، بھیڑیں ہیں، اونٹ ہے، جن جن چیزوں کا دودھ انسان استعمال کرتا ہے۔ گائے، بھینس اور بکری کے دودھ میں سب سے زیادہ گائے، دنیا میں پاکستان میں بھینس زیادہ دودھ کے لیے ہم لوگ پالتے ہیں، لیکن پوری دنیا میں گائے کا دودھ بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو پاکستان میں نسبتاً کم ہے، لیکن پوری دنیا کے حساب سے بتایا ہے کہ گائے، بھینس اور بکری کے دودھ میں پروٹینز ہوتی ہیں۔ پروٹینز کو اردو میں کہتے ہیں وائٹامنز، وائٹامنز ہوتی ہیں یا وائٹامنز ہوتے ہیں۔ دودھ میں پروٹین کے علاوہ چکنائی اور دیگر اہم غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ پروٹین کا مطلب لحمیات ہے، پروٹین کا مطلب لحمیات ہے، وائٹامنز نہیں ہے۔ دودھ میں پروٹین کے علاوہ، پروٹین یعنی کہ گوشت سے بنی ہوئی جیسے چیزیں ہوتی ہیں، لحمیات کے علاوہ چکنائی یعنی چکنی چیزیں اور دیگر اہم غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں وائٹامنز بھی شامل ہوتے ہیں کیونکہ مویشی چارہ وغیرہ کھاتے ہیں تو یہ چیز بھی ملتی ہے جو زندگی کی بقا کا مطلب ہے سلامتی، باقی رہنا، یعنی ہم اس کو پیتے رہیں تو زندہ رہتے ہیں، بقا اور صحت کے لیے لازمی ہے۔ دیکھیں، بہت سارے لوگ تاریخ میں ایسے بھی گزرے ہیں کہ وہ صرف دودھ پہ ہی جن کا گزارا رہا، بڑھاپے میں یا ایسی عمر میں آ کے، تو جو اور چیزیں نہیں کھاتے تھے یا کہیں جنگلوں میں رہتے تھے یا کوئی فقیر تھے یا کچھ کہہ لیں پیر تھے، صرف دودھ پیتے رہے اور پھر بھی ان کی صحت اچھی رہی اور وہ زندہ رہے۔ دودھ یادداشت کو تیز اور تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، یعنی دودھ پینے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ بچوں کو ضرور دودھ پینا چاہیے، 1 کپ دودھ رات کو سوتے وقت ضرور پئیں یا صبح اٹھ کے ناشتے میں، جیسے آپ کو موافق آئے، کیونکہ اس سے آپ کی یادداشت بہت اچھی ہوتی ہے۔ آپ پڑھیں گے تو آپ کو چیزیں یاد رہیں گی دودھ پینے سے، اور تھکن بھی دور ہو جاتی ہے۔ آپ تھکتے ہیں سارا دن، بھاگتے دوڑتے ہیں، تو بچوں کو تو دودھ بہت ضروری ہے، آپ کی ہڈیوں کے لیے بھی، جسمانی طاقت برقرار رکھتا ہے، عمر بڑھاتا ہے۔ جو دودھ پینے والے لوگ ہیں وہ ایک اچھی
طاقت والی صحت اور ایک لمبی زندگی پاتے ہیں، کیونکہ یہ عمر بڑھاتا ہے۔ ہر عمر کے فرد کے لیے یہ بہت مفید ہے۔ مفید کا کیا مطلب ہے؟ فائدہ مند ہے، اس کا بہت فائدہ ہے، ٹھیک ہے۔ مفید یعنی کہ فائدہ مند۔ یہ نہیں ہے کہ صرف بچوں نے اس کو پینا ہے، آپ کی امی کے لیے اتنا ضروری ہے، آپ کے ابو کے لیے، آپ کی بہن کے لیے، آپ کے گھر میں جو بزرگ ہیں ان کے لیے، یعنی کہ سبھی انسانوں کے لیے جتنا وہ حسب استطاعت لے سکیں تو اس کی طرف دھیان دیں۔ لوگ بعض اوقات آج کل فاسٹ فوڈ کا رواج ہے، اتنے زیادہ پیسے خرچ دیتے ہیں کہ وہ پیزے وغیرہ لے لیں اور طرح طرح کی چیزیں کھا لیں، چٹپٹی چپس کھا لیں، بوتلیں پی لیں، ان پر بھی اتنا پیسہ برباد کر دیتے ہیں، لیکن دودھ نہیں پیتے۔ تو یہ اچھی بات نہیں ہے، دودھ پینے سے ہی صحت اچھی رہتی ہے۔ بس آج ہم یہ آدھا سبق ہی پڑھیں گے، یہ بہت اہم سبق ہے، باقی ہم نے کل پڑھنا ہے۔ تو ہم نیچے چلتے ہیں، اس کی مشق کی طرف چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں سرگرمیوں پہ آ جائیں آپ، سوالات کے جوابات دیں۔ دودھ کو سب سے اہم غذا کیوں سمجھا جاتا ہے؟ ٹھیک ہے، اوپر آئے، اس کا جواب ہے ادھر ہی۔ کیوں اہم ہے؟ کیونکہ اس کے دیکھیں سب سے اہم دودھ ہے، کیونکہ اس کے مسلسل استعمال سے ہم صحت مند اور توانا زندگی گزار سکتے ہیں، یعنی بسر کر سکتے ہیں۔ یہ سب سے اہم ہے، دیکھیں کیونکہ یہ صحت کو برقرار رکھتا ہے، پھر بھی یہ دیکھیں بیماریوں کا علاج بھی کرتا ہے اور ایک مکمل غذا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں، ہم دیکھیں پھر آپ نے دودھ کے 3 فائدے علیحدہ سے تحریر کرنے ہیں۔ اوپر والے سوال کو اچھے سے لمبا کر کے ایک پیراگراف میں لکھیں اور نیچے والے کو دودھ کے 3 فوائد تحریر کریں۔ تو نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3 کر کے اب آپ اپنی عقل سے بھی سوچیں۔ نمبر 1 سے آپ کیا کہیں گے کہ دودھ کا پینے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہم صحت مند رہتے ہیں، بیمار نہیں ہوتے۔ یہ بھی دیکھ لیں، یہ لکھیں دودھ یادداشت کو تیز کرتا ہے اور تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، اس کو نمبر 2 پہ لکھ لیں۔ اور نمبر 3 پر لکھ لیں کہ یہ جسمانی طاقت برقرار رکھتا ہے اور عمر بڑھاتا ہے، یعنی 1، 2، 3، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے کر کے آپ نے یہ 3 لکھ دینے ہیں۔ سب سے پہلے کیا لکھیں گے؟ دودھ کے مسلسل استعمال سے ہم تندرست و توانا زندگی بسر کرتے ہیں۔ نمبر 2 پہ لکھنا ہے دودھ یادداشت کو تیز اور تھکاوٹ کو دور کرتا ہے، اور نمبر 3 پہ لکھیں ہر عمر کے فرد کے لیے یہ بے حد مفید ہے۔ تو آپ نے کاپیوں پہ بعد میں کل کوئی بچہ مجھے کہہ رہا تھا کہ میڈم یہ ہم نے صاف کاپی پہ لکھنا ہے کیا؟ تو بیٹا آپ کو ہم جو کچھ بھی پڑھا رہے ہیں آپ نے صاف کاپی بنانی ہے، اور اس پہ آپ نے ان کو جو کچھ بھی روز کا روز پڑھ رہے ہیں آپ نے ان کو لکھنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے۔ تو میرا خیال میں تو آج کے دن کے لیے اتنا سبق کافی ہے، اور آپ نے اگلا سبق خود سے پڑھ کے آنا ہے۔ تو پھر میں آپ سے کچھ ہو سکتا ہے اس کے بارے میں بھی بات کروں۔ دیکھیں اگلا کیا ہے؟ اگلا دہی ہے، دہی کے بارے میں ہے، اور اس کے بعد دہی کے بعد اس کے فوائد لکھے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد لکھا ہوا ہے شہد کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ شہد کی مکھیاں شہد بناتی ہیں اور اس کے بارے میں بھی فوائد لکھے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بہت بڑی نعمتیں ہیں۔ آپ کو کھانا کھانے کے بعد کی دعا آنی چاہیے، کھانا کھانے سے پہلے کی دعا آنی چاہیے۔ تو آپ پھر میرے ساتھ دہرائیں۔ تو آپ کھانا کھاتے ہیں تو کیا دعا پڑھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے۔ اللہ کا نام لے کر شروع کریں تاکہ شیطان آپ کے ساتھ کھانے میں شریک نہ ہو جائے۔ اور اس طرح کھانا کھا چکیں تو اس کے بعد آپ نے کیا دعا کرنی ہے وہ بھی آپ کو آنی چاہیے۔ الحمدللہ الذی وطعامنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ اے اللہ تعالیٰ تیرے لیے سب شکر ہے کہ
ہم تیرا ہی شکر ادا کرتے ہیں، وطعامنا جس نے ہمیں کھانا کھلایا، وسقانا جس نے ہمیں پانی پلایا، یا اور پانی پینے کی جتنی بھی چیزیں ہیں جیسے لسی ہے، شربت ہے، کہ تو نے ہمیں ہر چیز پلائی، وجعلنا من المسلمین، اور وہی جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سب سے بڑی نعمت، اور تو نے ہمیں مسلمان بنایا. ٹھیک ہے، تو آپ نے یہ اوپر کی دعا کے علاوہ کھانا شروع کرنے کی دعا، کھانا ختم کرنے کی دعا اچھی طرح یاد کرنی ہے. اور اس کے علاوہ باقی آپ نے جو آپ کو آسانی لگے یا کوئی چیز مشکل لگ رہی ہو، ہر صورت آپ نے میرے سے رابطہ رکھنا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کی مدد کے لیے ہوں، اور اچھے سے آپ نے ساری مشقوں کو کرنا ہے. ٹھیک ہے جی، کل ہم پھر ملیں گے. اللہ حافظ.